وسلم کی حکومت اپنے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بارمی آمدیشن کی ساتھ خیلی اضافے کے لیے جملہ سالات و مومنین کی اس کے سلامتی کے لیے جناب سیدہ کے طرح منجی کے لیے اور بارگاہ امام تمانہ میں نے اپنی تبلیغ پیش کرنے کے لیے مل کے باواز علم صلوات Thank you.
Tomorrow.